اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے، اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے، قطرے کو کس نے اشرف، قطرے کو کس نے اشرف انسان بنا دیا ہے، اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے، اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے، مٹی کے پتلے آدم اور نور کے فرشتے، مٹی کے پتلے آدم اور نور کے فرشتے، نوری کو خاک پر یہ، نوری کو خاک پر یہ کس نے جھکا دیا ہے، اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا، اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے، جبرائیل کہہ رہے ہیں آگے نہیں بڑھوں گا، جبرائیل کہہ رہے ہیں آگے نہیں بڑھوں گا، احمد کو کس نے ان سے، احمد کو کس نے ان سے آگے بڑھا دیا ہے، اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے، اللہ ہی ہے سب کا پروردگار و مالک، اللہ ہی ہے سب کا پروردگار و مالک، ایک لفظ ان سے جس نے، ایک لفظ ان سے جس نے اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے، اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے، فرعون کی حقیقت تجھ کو نہیں پتا، حقیقت تجھ کو نہیں پتا ہے، لشکر سمیت اس کو، لشکر سمیت اس کو کس نے ڈبا دیا ہے، اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے، اتنا حسین کس نے عالم سجا دیا ہے۔